अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में कुफ्र के बारे में जानेंगे कि आखिर कुफ्र कहते किसे हैं और कुफ्र की बातें क्या क्या होती हैं। हज़रात मोहतरम, इस दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें बेशुमार नेमतें दी हैं, और अगर उन नेमतों में सबसे बड़ी नेमत का जिक्र किया जाए तो उनमें सबसे बड़ी जो नेमत है वो है इस्लाम की नेमत, ईमान की नेमत। सबसे बड़ी जो नेमत है वो है दौलत ईमान। इससे बड़ी ना कोई नेमत है, ना इससे बड़ी कोई दौलत है। हज़रात मोहतरम, अगर आपके पास ईमान है और आपके पास एक फूटी कौड़ी भी नहीं है, तब भी आप इस बात ज़र्रा बराबर इस बारे में आप खौफ या ज़र्रा बराबर रंज करें ही नहीं कि आपके पास पैसा नहीं है, मरने के बाद हमारे साथ क्या होगा। लेकिन अगर आपके पास ईमान ही नहीं है और सारी की सारी दुनिया की दौलत आपके हाथों में मौजूद है, लेकिन बस एक दौलत जो सबसे बड़ी दौलत है वो है दौलत ईमान, अगर वही नहीं है आपके पास तो पूरी दुनिया बल्कि पूरी कायनात के आप ख़जानों के मालिक भी बन जाए, लेकिन अगर दौलत ईमान नहीं है तो आपको जहन्नम में जाने से कोई नहीं रोक सकता। वो भी हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में आप जाएंगे अगर आपके पास दौलत ईमान नहीं है। हज़रात मोहतरम, ईमान की दौलत आखिर है क्या और कुफ्र आखिर है क्या और कुफ्र की बातें क्या क्या होती हैं, वो तमाम बातें इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आज हम अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। आपसे गुजारिश है कि जैसा कि आप लोगों को मालूम होगा कि हम इसी तरह दीनी और इल्मी काम को बाज़ाब्ता अंजाम दे रहे हैं। आप में से जो कोई भी अल्लाह के रास्ते में ताउन करना चाहे, ज़कात, सदका, फ़ितरा, अतिया, हदिया या जो भी अल्लाह के रास्ते में वो डोनेट करना चाहे, किसी भी तरह का डोनेशन, तो वो ताउन और डोनेट कर सकता है। गूगल पे के ज़रिए, पेटीएम के ज़रिए, बैंक अकाउंट के ज़रिए या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू, जिसके ज़रिए भी वो अल्लाह के रास्ते में ताउन करना चाहे, इनके नंबर और लिंक जो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप जाएं और जो भी अल्लाह के रास्ते में ताउन करना चाहे आप ताउन कर सकते हैं। हज़रात मोहतरम, इसी मकसद के पेश नज़र हमने एक जो मदरसा और एक जामा मस्जिद की बुनियाद डाली है। आप में से जो कोई भी उसमें ताउन करना चाहे वो ताउन कर सकता है। हज़रात मोहतरम, इस ज़माने में जहालत की वजह से कुछ मर्द और औरतें इस कदर बेलगाम हैं कि जो उनके मुंह में आता है बोल दिया करते हैं। चुनांच बाज कुफ्र के अल्फाज भी लोगों की ज़बानों से निकल जाते हैं और उसकी वजह से लोग काफिर तक हो जाते हैं और उनका निकाह भी टूट जाता है, मगर उन्हें खबर भी नहीं होती कि वो काफिर हो गए और उनका निकाह भी टूट गया। इसलिए हम यहाँ चंद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल चंद कुफरी बोलियों का जिक्र करते हैं ताकि लोगों को उन कुफरियात का इल्म हो जाए और लोग उन बातों को बोलने से हमेशा अपनी ज़बान को रोके रहें, और अगर खुदा न खास्ता ये कुफरी अल्फाज उनके मुंह से निकल गए हों तो फ़ौरन तौबा करके नए सिरे से कलमा पढ़कर मुसलमान बने और दोबारा निकाह करे। हज़रात मोहतरम, अगर एक मरतबा भी आपके मुंह से कुफरिया जुमला निकला, कुफरिया बातें निकली और आपका ईमान ख़त्म हो गया और आप काफिर हो गए, उसके बाद आप ख्वाह कितने भी बड़े मकाम मर्तबा और कुछ भी हासिल कर लें, अगर आपने इतना किया यानी आपकी ज़बान से कुफरिया जुमला निकला तो दुनियावी जाहो मनसब कुछ भी आप हासिल कर लें, लेकिन हकीकत में आप काफिर हो चुके हैं। इसीलिए अपने ईमान को सलामत रखें, ईमान को बचाएं, जिसके लिए सबसे पहली चीज़ जो ज़रूरी है वो है इल्म। आप जानें कि आखिर कौन सी बातें कुफ्र की हैं, कौन सी बातें शिर्क की हैं और कौन सी बातें गुमराही की है। आखिर कौन कौन सी बातें कुफरिया जुमले कौन कौन से हैं, उन तमाम बातों को जानें आप, और फिर जान गए आप तो जानने के बाद अपनी ज़बान को संभाल कर बोलें। जब भी बोलें ऐसी बात बोलें जो ईमान और अकीदे वाली बातें हों, एक अच्छी बातें हों, ऐसी नहीं कि जो मुँह में आए बस कह दिया, ख्वाह वो कुफ्र की बातें हों, शिर्क की बातें हों, कुछ भी कह दिया। तो ये इन तमाम बातों पर बहुत ज़्यादा गौर करें कि हमेशा ऐसी ही बातें ज़बान से निकालें जो कि बहुत प्यारी बातें हों, कुफ्रिया या शिरकिया बातें ना हों। हज़रात मोहतरम,
کچھ باتیں ایسی ہیں جس کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں جس سے کفریہ عقیدہ ظاہر ہوتا ہے۔ ان میں سے سب سے پہلی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ خدا کے لیے مکان اور جگہ ثابت کرنا یہ کفر ہے۔ ہم اگر یہ کہیں کہ خدا جو ہے وہ اس جگہ ہے، خدا پہلے آسمان میں ہے، یا خدا 7ویں آسمان میں ہے، یا خدا کے لیے یہ کہیں خدا عرش پر ہے، تو یہ ہم نے خدا کے لیے ایک جگہ اور ایک مکان ثابت کی۔ اسی طرح کسی بھی جگہ کے لیے ہم کہتے ہیں خدا اس جگہ ہے، خدا جو ہے وہ اس جگہ ہے، تو اس طرح کی تمام باتیں یہ کفر کی ہیں۔ بعض لوگ یہ کہہ دیا کرتے ہیں کہ اوپر اللہ ہے نیچے پنچ ہیں، اور یا پھر اس طرح کہتے ہیں کہ اوپر اللہ نیچے تم۔ یہ تمام کے تمام باتیں کفریہ باتیں ہیں، اسی لیے ہمیشہ ان سے بچنا چاہیے۔ اسی طرح دوسرا جو جملہ ہے جو کفریہ ہے وہ ہے کسی سے یہ کہا کہ گناہ نہ کرو ورنہ خدا جہنم میں ڈال دے گا، اور اس نے کہا میں جہنم سے نہیں ڈرتا، یا یہ کہا کہ مجھے خدا کے عذاب کی کوئی پرواہ نہیں، یا ایک نے دوسرے سے کہا کیا تو خدا سے نہیں ڈرتا، اس نے غصے میں یہ کہہ دیا کہ میں خدا سے نہیں ڈرتا، یا پھر اس نے کہہ دیا کہ خدا کہاں ہے۔ یہ ساری کی ساری باتیں یہ کفریہ باتیں ہیں اور کفر کی بولیاں ہیں یہ سب۔ حضرات محترم، اسی طرح تیسری جو کفریہ باتیں ہیں وہ یہ ہے کہ کسی سے کہا کہ انشاءاللہ تم اس کام کو کرو گے، اس نے کہہ دیا کہ جی میں بغیر انشاءاللہ کروں گا، وہ کافر ہو جائے گا۔ اگر کسی نے یہ کہا کہ انشاءاللہ یہ کام تم کرو گے یا نہیں، تو پھر اس نے اس کے جواب میں فوراً کیا کہا کہ میں بغیر انشاءاللہ اس کام کو کروں گا، تو اب سمجھیں ان تمام چیزوں میں صرف زبان کا کھیل ہے۔ اسی لیے ہمارے آقا و مولا حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر کوئی انسان اپنے زبان اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی ذمہ داری دے کہ میں ان دونوں کی حفاظت کروں گا، تو میں اس کو وہ انسان ایسا کرے گا، میں اس کو ایسی ضمانت دوں گا جو ضمانت ان سے بہتر ہے۔ آقا و مولا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی انسان ان دونوں کی حفاظت کی وہ ضمان دے گا کہ میں ان دونوں کی حفاظت کروں گا، تو میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ یہ ہمارے آقا و مولا حضور کا فرمان ہے کہ اگر کوئی ان دونوں کی حفاظت کرے گا تو یقیناً وہ انسان جنت میں جائے گا۔ تو زبان کا جو معاملہ ہے وہ بہت اہم ہے۔ زبان سے ہمارے کیا نکل رہا ہے کیا نہیں نکل رہا، یہ اصل میں ہم کو پتہ ہی نہیں ہوتا۔ ہم اپنی زبان کے بڑبڑاہٹ میں ہر وقت بڑبڑ کرنے میں کیا بول رہے ہیں کیا نہیں بول رہے ہیں یہ ہمیں خود ہی خیال نہیں ہوتا۔ اسی لیے جو بھی بولے سوچ کر بولے، سمجھ کر بولے، تاکہ بعد میں پچھتانا نہ پڑے، اور ایسی ہی بات بولے جو ایمان والی باتیں ہوں، اچھی باتیں ہوں، نیکی والی باتیں ہوں، نہ کہ کفریہ، شرکیہ یا گمراہی والی باتیں ہوں۔ حضرات محترم، اسی طرح چوتھا جو کفریہ معاملہ ہے، چوتھی جو کفریہ باتیں ہیں وہ یہ کہ کسی مالدار کو دیکھ کر یہ کہہ دیا کہ آخر اللہ کا یہ کیا انصاف ہے کہ اس کو مالدار بنا دیا اور مجھے غریب بنایا۔ یہ کہنا بھی کفر ہے۔ یہ عالمگیری میں یہ کفریہ عقیدہ درج ہے کہ اگر کسی بھی مالدار کو دیکھا اور دیکھ کر یہ کہہ دیا کہ آخر رب کا یہ کیسا انصاف ہے کہ اس کو تو بڑا امیر بنایا اور مجھے اتنا غریب بنا دیا، یہ کیسا اللہ کا انصاف ہے، یہ کہنا بھی کفر ہے۔ اسی طرح پانچویں جو کفریہ باتیں ہیں وہ یہ کہ اولاد وغیرہ کے مرنے پر رنج اور غصے میں اس قسم کی بولیاں بولنے لگے کہ خدا کو بس میرا ہی بیٹا مارنے کے لیے ملا تھا، دنیا بھر میں مارنے کے لیے میرے بیٹے کے سوا خدا کو دوسرا کوئی ملتا ہی نہیں تھا، خدا کو ایسا ظلم نہیں کرنا چاہیے تھا، اللہ نے بہت برا کیا کہ میرے اکلوتے بیٹے کو مار کر میرا گھر بے چراغ کر دیا۔ اس قسم کی بولیاں بول دینے سے بھی آدمی کافر ہو جاتا ہے۔ اسی طرح چھٹویں جو کفریہ باتیں ہیں وہ یہ کہ خدا کے کسی کام کو برا کہنا، یا خدا کے کاموں میں عیب نکالنا، یا خدا کا مذاق اڑانا، یا پھر خدا کی بے ادبی کرنا، یا خدا کی شان میں کوئی پھوہڑ لفظ بولنا، یا خدا کو ایسے لفظوں سے یاد کرنا جو اس کی شان کے لائق نہیں ہیں، یہ ساری کی ساری باتیں کفریہ باتیں ہیں۔ اسی طرح ساتویں جو کفریہ باتیں ہیں
وہ یہ ہے کہ کسی نبی یا فرشتہ کی حقارت کرنا، یعنی اگر کوئی انسان کسی نبی کی توہین کرتا ہے یا کسی بھی فرشتے کی توہین کرتا ہے تو وہ بھی کافر ہو جائے گا۔ حضرات محترم، آج کا یہ دور ایسا ہے کہ ایسے بظاہر تو علم والے لیکن حقیقت میں ایسے جاہل پیدا ہو چکے ہیں جو ہمارے آقا و مولا حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں اور توہین کرتے ہیں۔ اگر ان کو بول دو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ غیب کو جاننے والے ہیں تو فوراً کہہ دیتے ہیں کہ یہ شرک ہے، تم خدا کے نبی کو کیسا مقام دے رہے ہو، خدا کے برابر ٹھہرا رہے ہو۔ نبی کو تو، محمد کو تو صرف اتنا معلوم ہے کہ جتنا کہ ایک پاگل مجنوں اور ایک بچے کو معلوم ہوتا ہے اتنا ہی محمد کو معلوم ہے، اس سے زیادہ تھوڑی معلوم ہے۔ یہ سراپا کفریہ باتیں ہیں۔ اگر کوئی انسان اس زمانے میں یا آج کے زمانے میں ایسا عقیدہ رکھنے والا ہے کہ نبی کو ہمارے جتنا علم ہے یا نبی کو اتنا ہی علم ہے جتنا کہ عام انسان کو ہوتا ہے، وہ انسان فوراً اسی وقت کافر ہو جائے گا۔ اب سمجھ لیں آپ، اسی طرح ہمارے آقا و مولا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اگر یہ کہا جائے کہ حضور کل بھی زندہ تھے اور حضور آج بھی زندہ ہیں تو ان کے پیٹ میں جو ہے وہ درد ہونے لگتا ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ وہ مر کے مٹی میں مل گئے۔ یہ ہمیشہ زندہ رہنے والی جو کہانی ہے یہ تو اللہ کی ہے، یہ بالکل سچ ہے۔ اسی لیے تو ہمارے آقا و مولا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بظاہر پردہ فرمایا تھا، اسی لیے کیونکہ موت ایک ایسی حقیقت ہے جس کے پاس سے سب کو گزرنا ہے، کوئی بھی ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کے پاس سے گزرے، لیکن ایسا گزرے کہ ان کو پہلے سے بھی زیادہ قوی زندگی اللہ رب العزت نے عطا فرمائی اور ایسی زندگی عطا فرمائی کہ اب ہمیشہ اللہ کے رسول زندہ رہیں گے، اور وہ اس لیے زندہ رہیں گے کیونکہ اللہ رب العزت ان کو زندہ رکھے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مرنے یعنی اس دنیا سے وصال فرمانے کے بعد ایسے ہی زندہ ہیں جیسے کل زندہ تھے، اور رہتی دنیا تک زندہ رہیں گے۔ قیامت کے دن ہم سبھی کی شفاعت بھی انشاءاللہ فرمائیں گے اور ہم سبھی کی بخشش و مغفرت کرا کر انشاءاللہ عز و جل جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام بھی دلوائیں گے۔ بلکہ ہم سبھی گنہگاروں کی تو یہی خواہش ہے کہ آقا و مولا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو اپنے ساتھ لے کر چلے۔ جس جگہ بھی ہمیں رکھ دیں گے اپنے محلے پڑوس میں، ہمارے لیے وہی جنت ہے۔ آپ کا پڑوس ہی ہمارے لیے جنت ہے، ہم جنت میں کسی اور جگہ کیوں جائیں؟ ہم تو اپنے آقا و مولا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہنا چاہتے ہیں اور آپ کے پڑوس میں رہنا چاہتے ہیں۔ حضرات محترم، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سبھی مسلمانوں کو یہ نعمت عطا فرمائے۔ حضرات محترم، اسی طرح اور بھی کئی ساری ایسی باتیں ہیں، یعنی اگر کوئی انسان نبی یا فرشتے کی حقارت کرتا ہے، نبیوں کی توہین میں اور بھی کئی سارے جملے ہیں جو کچھ گمراہ اپنی زبان سے نکالتے رہتے ہیں، ان کے بارے میں بس اتنا سمجھ لے کہ اگر کسی نے نبی کی شان میں ذرہ برابر بھی گستاخی کی، ہم نبی کو خدا نہیں مانتے لیکن خدا سے جدا بھی نہیں مانتے۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ اللہ ہمارا خالق ہے اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مخلوق ہے، لیکن وہ ہم جیسی مخلوق نہیں، وہ مخلوق اعظم ہے۔ وہ ایسی مخلوق ہیں کہ اگر ان کو پیدا کرنا اللہ کو مقصود نہ ہوتا تو اللہ اس ساری کائنات میں ایک ذرے کو بھی نہ پیدا فرماتا۔ اگر اپنے محبوب کو پیدا کرنا مقصود ہی نہیں ہوتا، یہ اس مخلوق کی شان ہے۔ ہم اس کو اپنے جیسا کہتے ہیں کہ وہ نبی ہمارے جیسا ہے، وہ ہمارے جیسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کی شان ایسی ہے کہ موسیٰ زندگی بھر کہتے رہے اے مولا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، لیکن اللہ نے اپنا دیدار ان کو نہیں عطا کیا، اور کسی کو اپنے پاس بلا کر اپنا دیدار کرا رہا ہے اور ہم ان کو اپنے جیسا کہتے ہیں۔ کسی کو اپنے پاس بلا کر اپنا دیدار کرا رہا ہے، یہ شان ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور ہم ان کو کہتے ہیں کہ وہ ہمارے جیسے ہیں۔ ہمارے نبی ہمارے جیسے آخر کیسے ہو سکتے ہیں؟ وہ انسان ضرور ہیں لیکن ایسے انسان ہیں کہ ساری دنیا کے انسانوں میں سب سے افضل انسان ہیں۔ وہ مخلوق ضرور ہیں لیکن وہ سارے مخلوقوں میں سب سے افضل مخلوق ہیں۔ وہ بشر ضرور ہیں لیکن خیر البشر ہیں، یہ ہمیشہ ذہن میں رکھیں۔
हमारे आका व मौला खुदा नहीं है, लेकिन खुदा से जुदा भी नहीं है। जो गुमराह आपको गुमराह करना चाहे, कोई भी गुमराह ऐसा है जो आपको गुमराही में मुब्तला करना चाहे, तो उसके जहन में ये बात बिठा दें कि हम खुदा के नबी को खुदा नहीं लेकिन खुदा से जुदा भी नहीं मानते। हज़रात मोहतरम, इसी तरह अगर कोई इंसान किसी नबी, किसी और भी नबी की या किसी फरिश्ते की हक़ारत करता है, या उनकी जनाब में कोई गुस्ताखी करता है, या उनको ऐब लगाता है, या उनका मजाक उड़ाता है, या उन पर ताना मारता है, या उनके किसी काम को बेहयाई बताता है, ये तमाम के तमाम काम बेअदबी के साथ और उनका नाम लेता है, ये सभी बातें और ये सभी मामलात कुफरियाँ हैं, और ऐसा करने वाला इंसान काफिर हो जाता है। हज़रात मोहतरम, इसी तरह आठवां जो अकीदा है, आठवीं जो कुफरिया बातें हैं वो ये कि जो शख्स हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी, यानी अगर कोई इंसान हुजूर को आखिरी नबी ना माने, या हुजूर की किसी चीज़ या किसी बात की तौहीन करे, या हकीर जाने, या ऐब लगाए, या आपके मुक़द्दस बाल या नाखून की बेअदबी करे, या आपके लिबास मुबारक को गंदा और मैला बताए, या हुजूर की किसी सुन्नत की तहकीर करे, मसलन दाढ़ी बढ़ाना, मूछें कम करना, अमामा बांधना, अमामा का शिमला लटकाना, खाने के बाद उंगलियों को चाट लेना, या हुजूर की किसी सुन्नत का मजाक उड़ाए या उसको बुरा समझे, तो वो काफिर हो जाएगा। हज़रात मोहतरम, क्योंकि ये हुजूर की सुन्नतें हैं, अगर इनकी कोई तौहीन करेगा कि ये क्या तुम जिहालत में मुब्तला हो, ये सब क्या बेवकूफ़ी वाले काम कर रहे हो, इस तरह की किसी भी तरह की हुजूर की किसी भी सुन्नत या हुजूर की किसी भी अमल की कोई इंसान अगर तौहीन करता है, तो उसके इस अमल से वो इंसान फ़ौरन ऐसे दलदल में धंस जाएगा जो कुफरिया और शिरकिया दलदल है। हज़रात मोहतरम, इसीलिए हमेशा इंसान को ऐसी बातें बोलना चाहिए जो ईमान और इस्लाम वाली बातें हों। हज़रात मोहतरम, इसी तरह और भी कई सारी बातें हैं कुफरिया, जो हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इसके दूसरा जो पार्ट आएगा, जिसकी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, आप जाएं और उसको ज़रूर देखें। ये पहला पार्ट है, उसके दूसरे पार्ट में बकिया हम बातों को भी समझेंगे कि आखिर कुफरिया और कौन कौन सी बातें हैं जिससे इंसान का ईमान सल्ब हो जाता है, जिससे इंसान का ईमान भी ख़त्म हो जाता है। आखिर वो कौन कौन सी बातें हैं, उन तमाम बातों को इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम इसके बाद जो हमारा इस दूसरा पार्ट आएगा उसमें हम समझेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल को पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।